नाज़रीन किराम, आप सभी का एक बार फिर उमर जीपी टाइम्स में इस्तकबाल किया जाता है। आप सभी का स्वागत है, आप सभी को वेलकम कहता हूँ। तो प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज कोसी की बहती हुई नदी का आपको मुआयना कराने वाला हूँ और इस नदी की रफ़्तार, नदी के अंदर जो पानी का रफ़्तार है वो कितना खुशगवार मालूम होता है, कितना खूबसूरत लगता है, कितना अच्छा लगता है, शायद कि आप सोच भी नहीं सकते। इसी वीडियो में आप आखिर तक अगर बने रहते हैं तो आपको एक छोटा सा सुंदर वन दिखाने वाले हैं। आपको कश्ती से नदी का सैर करने वाले हैं आप उमर जीपी टाइम्स के साथ, और बहुत खूबसूरत नज़ारे देखेंगे। अब हम बाइक को छोड़कर कश्ती पर सवार हैं और दिखा रहे हैं यहाँ पे दो नदियों के दो अलग अलग रुख हैं। वो एक छोटी नदी है, नहर, जो पश्चिम और दक्षिणी तरफ जा रही है, जो सहरसा ज़िला से दरभंगा ज़िला, समस्तीपुर ज़िला की तरफ जाने वाली है। और ये बड़ी नदी है कोसी की। ये नदी घोंगेपुर से होते हुए बेलडावर से उजवा की तरफ समस्तीपुर ज़िला को जाएगी। और ये नदी जो है वो काफ़ी बड़ी है, चौड़ाई भी काफ़ी है, आप जैसा कि इस वीडियो में देख रहे हैं। दरअसल हम लोगों का कोई रोमांस का मूड नहीं था, एक बेलडावर में कोई मसला था जिसकी वजह से हम लोगों को जाना पड़ा। बहरे कैफ बातें पूरी तफसीलात से आप सुने। अभी इस वक्त हम कोसी की नदी में कश्ती पर, नाव पर सवार हैं और हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं, मर्द भी हैं, ख़वातीन भी हैं। लेकिन ख़वातीन की तस्वीर मैं आपको बिल्कुल नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो पर्दा नशीन हैं और पर्दे का एहतमाम इस्लाम में ज़रूरी है। और ये अभी दोनों किनारों से हमारी कश्ती बिल्कुल बीचों बीच दरिया में जा रही है। और जैसा कि आप नज़ारा देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत मौसम बना हुआ है, ठंडा ठंडा मौसम है, बादल छाया हुआ है, हल्की हल्की बूंदें भी टपक रही है। और यहाँ पर पानी का कटाव होने की वजह से आप देख सकते हैं इसी तरीके से ये नदी बढ़ जाती है, क्योंकि इस नदी के अंदर जो पानी का रफ़्तार है, पानी का बहाव है, वो काफ़ी तेज़ी पर है, जिसके वजह से नदी के किनारे को आप कटते हुए देख सकते हैं। अभी हम जिस गांव में जाने वाले हैं उस गांव में कभी कटाव हुआ था 2-3 साल पहले। इस वक्त आप देख रहे हैं जावेद अख्तर और मोहम्मद तबरेज़ साहब। बहरे कैफ में आपको बता रहा हूं कि अभी जिस गांव में हमारा जाना हो रहा है, बेलडाबर, आज से 4 साल, ग़ालिबन 4-5 साल पहले उस गांव में बहुत भारी कटाव आया था। और समझ लीजिए कि बाढ़ का एक अज़ाब था अल्लाह की तरफ से, बाढ़ के ज़रिए से उसमें पूरी की पूरी बस्ती अलावा चंद घरों के गायब हो गई थी। सारी की सारी बस्ती ही, पूरे बस्ती कट गई थी। उसमें एक मस्जिद थी, मस्जिद भी पानी के नज़र हो गया था और मस्जिद भी कट गई थी। पूरे गांव के जो लोग थे घर से बेघर हो गए थे, खुले आसमान के नीचे रहने पर सब मजबूर हो गए थे। आप देख रहे हैं कि कितनी बड़ी ये नदी है, चौड़ाई काफ़ी है। और लोग हालांकि तो किसी काम से जा रहे हैं, लेकिन बिल्कुल अभी रोमांस के मूड में हैं सब। बिल्कुल नदी को देख कर के फूले ने समा रहे हैं खुशी से। और इसके बाद भी मैं इस वीडियो के अलावा दूसरी वीडियो डालने वाला हूँ। उस वीडियो में आप सुंदरवन जो नेशनल पार्क है कोलकाता का, जिसे सुंदरवन के नाम से जाना जाता है,
اس کی ایک جھلک آپ کو اس ویڈیو میں نظر آئے گی اور جو ہماری دوسری ویڈیو ہے اس میں پانی کے کنارے کا جنگل پورا کا پورا انشاءاللہ دکھانے والا ہوں، اور اس میں جو پانی کا بہاؤ ہوتا ہے، پانی کے اندر جو بھونڈر ہوتے ہیں، اور اسی بھونڈر کی وجہ سے اکثر کشتیاں غرقاب ہو جاتی ہے، کشتیاں ڈوب جاتی ہیں، ناؤ ڈوب جایا کرتی ہے، چاہے وہ اسٹیمر کیوں نہ ہو کتنا ہی بڑا، لیکن جب وہ کوئی اسٹیمر یا کوئی ناؤ بھونڈر کے بیچ میں جا کے پھنستی ہے تو وہ اس کا بچنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس ندی نے کتنی ساری کشتیوں کو اپنے اندر جذب کر لیا ہے۔ غالباً 2011 کی بات ہے کہ اسی ندی میں گھونگے پور گھاٹ، جو کہ آرا للجا کے طرف جانے کے لیے راستہ ہے آگے سے، تو گھونگے پور کے گھاٹ پر ایک کشتی ڈوبی تھی جس میں ہمارے ایک بھانجے اور 2 بھائی بھی شامل تھے، اور تینوں کے پاس سائیکلیں تھیں، تو الحمدللہ تینوں میں سے 2 کو تیرنا آتا تھا، جیسے کہ مولانا فیصل صاحب ہیں، مولانا قاری محمد عمران رحمانی صاحب، مولانا فیصل قاسمی صاحب اور قاری فیض صاحب، یہ تینوں تھے، اور الحمدللہ ان تینوں کو تیرنا آتا تھا، علاوہ قاری فیض کے ان کو تیرنا نہیں آتا تھا شاید، لیکن الحمدللہ وہ کشتی ڈوبنے کے بعد بھی سارے کے سارے سوار بچ گئے تھے۔ علاوہ سننے میں آیا تھا کہ 2 بچے اس کشتی کے غرقاب ہونے کی وجہ سے ڈوب کر اس کی فوت ہو گئی تھی، یعنی کہ وہ انتقال کر گئے تھے، ان کی موت ہو گئی تھی۔ تو یہی وہ ندی ہے ناظرین، دیکھ رہے ہیں کہ یہ کشتی انجن سے نہیں، لکڑیوں کے سہارے اور کروار کے سہارے چلائی جا رہی ہے۔ کافی دور سے اس کشتی کا معائنہ آپ کو کروا رہا ہوں، ویڈیو کو بالکل زوم ان کر کے دکھا رہا ہوں۔ دیکھیں آپ یہاں پر پانی کس طریقے سے بہاؤ میں ہے اور پانی کا رفتار کتنا تیز ہے، کشتی اوپر کی طرف جا رہی ہے۔ ابھی جو آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا ہے وہ آنے کا تھا، اور اب جانے کی طرف یہ ویڈیو ہے۔ تو ندی کا بہاؤ کچھ اس طرح سے ہے کہ انجن جو اس کشتی کا ہے وہ فل وولٹیج میں ہے، پورے رفتار میں انجن چل رہی ہے، لیکن پانی کی رفتار اس قدر ہے کہ آپ کشتی کی رفتار کو سمجھ سکتے ہیں، یعنی کہ بالکل آگے کی طرف جو رفتار ہونی چاہیے کشتی چلنے کی وہ نہیں ہے۔ لیکن اب جو ہے کشتی کنارے آئی ہے، اسٹیمر، ابھی ہم لوگ اسٹیمر پہ سوار ہیں، تو اسٹیمر کا رفتار اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کیسے دھیرے دھیرے بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ یہ اب کنارے میں یہاں پر آپ کو 2-3 بطخیں دیکھنے کو مل رہی ہے، جسے انگلش میں ڈک کہتے ہیں، اور آگے آپ ہانس بھی دیکھیں گے۔ تو ندی کا بہاؤ جو ہے وہ کافی تیز ہے۔ اب یہ جو ہے یہ وہی بیلڈاور کی دوسری آبادی ہے جو پانی میں کٹنے کی وجہ سے یہ لوگ گھر سے بے گھر ہو گئے، اور دوسرا اپنا ایک نیا آشیانہ یہ لوگ بنائے ہیں، اور یہاں پر رہائش پذیر ہیں غالباً 4-5 سالوں سے۔ یہاں پر شاید انہوں نے تعزیہ بھی بنایا ہے، جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ سامنے ایک اور اسٹیمر ہے، بڑی کشتی جو انجن سے چلائی جاتی ہے، اور وہاں پہ کچھ ہانس بھی ہے۔ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے یہ منظر۔ شاید کہ جو دور دراز رہنے والے ہیں یا بدیس میں رہنے والے ہیں، جو ہمارے ملک سے کافی دور ہیں، ہندوستان سے، ان کو شاید کہ یہ منظر بہت اچھا لگ رہا ہوگا، یا شہری طبقہ میں رہنے والے جو بھی ہمارے ناظرین ہیں، جو بھی ویورز ہیں، ان کو یہ منظر بہت بھا رہی ہوگی۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے، اگر آپ کی روح خوش ہو گئی، یہ دیکھیے چھوٹا سا بچہ ہے، یہ کشتی لکڑی کے سہارے سے، بانس کی لکڑی کے سہارے سے چلا رہے ہیں۔ بہرکیف کہنا یہ چاہوں گا کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں،
اور اگر آپ ہمارے چینل عمر جی پی ٹائمز پر بالکل نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ناظرین کرام، یہ اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے کہ اس اتنی بڑی ندی میں چھوٹے بچے بھی اور خواتین بھی ناؤ چلانا جانتے ہیں۔ انتظار کیجیے آنے والی دوسری ویڈیو۔